तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। आइए अकीदत और मोहब्बत के साथ गुंबदे खजरा की जानिब लो लगाकर सुबह कायनात के शम्सुद्दुहा, शाम कायनात के बदरुद्दुजा, क़िबले असहाबे सिद्क़ो सफ़ा, काबे अरबाबे हिल्मो हया, मुक़्तदाए ज़ुमरे अत्क़िया, लुअलुए बहरे सखावतो अता, गोहरे दरियाए मुरव्वतो हया, शम्से चरख़े इस्तवा, चिराग़े दूध मान इंजला, उक़दा कुशाए इक़दे सुरैया, ज़ियाए दीदए यदे बैज़ा, इमामे जमाअते अम्बिया, शाहबाज़े आशियाने क़ुर्बत, ताऊसे मुर्ग़ज़ारे जन्नत, शगूफ़े शजरे महबूबियत, समरे सिदरे मकबूलियत, जलवे अनवारे हिदायत, लम्आने शमूसे सआदत, नूरे मर्दमके इंसानियत, मिरक़ाते मुआरिजे हक़ीक़त, हाफिज़े मिफ्ताहे सआदत, शीराज़े मजमुए फ़साहत, बहजते हदाइक़े बलागत, तकमीले दलाइले नबूवत, तनक़ीहे दलाइले काफ़िया, विक़ाये अहकामे इलाहिया, तशरीहे हुज्जते बालिग़ा, नौरसे गुलशने खूबी, चमन आराए बाग़ महबूबी, लाले आबदारे बदख्शान रंगीनी, दुर्रे यतीमे गोश महजबीनी, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही के सफ़र के मुसाफिर, हत्ता जाअ सिदरतल मुंतहा, वदनल जब्बारु रब्बुल इज़्ज़ती फ़तदल्ला, हत्ता कान मिन्हु क़ाब क़ौसैन की रिफ़अत पर फ़ाइज़ होने वाले आका, शफ़ाअती लि अहलिल कबाइर मिन उम्मती का मुज़दा सुनाने वाले दाता, इन्नी अरा माला तरौन वस्मऊ माला तस्मऊन के इल्म से आरास्ता। आइए उस मुस्तफ़ा जाने आलम पर दुरूदो सलाम का नजराना पेश करे, जिनकी आंखें ऐसी कि बीनिये पुरनूर पर रक्षा है बुक्का नूर का, है लिवाउल हम्द पर उड़ता फड़ेरा नूर का, जिनका अमामा ऐसा कि ताज वाले देख कर, त्याज वाले देख कर, ताज वाले देख कर तेरा अमामा नूर का, सर झुकाते हैं इलाही बोल बाला नूर का, और जिनके जुल्फ ऐसे कि या रसूल अल्लाह बीनी खुशबू से महक जाती हैं गलियां वल्लाह, बीनी खुशबू से महक जाती हैं गलियां वल्लाह, कैसे फूलों में बसाए हैं तुम्हारे गेसू, और जिनके हाथ ऐसे। उलमा अहले सुन्नत आला हज़रत का कलाम पढ़ रहा हूँ मैं। वाह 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 वाह। अगर आप नहीं, मैं आपको पहले कहा कि मैं लतीफ़ा बयान नहीं करूँगा, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत का कलाम पढ़ो, सुनो। वो हाथ के आला हजरत कहते, हाथ जिस समत उठा गनी कर दिया, मौज बहरे समाहत पे लाखों सलाम, जिसको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की कुव्वत पे लाखों सलाम, काबे दीनो ईमा के दोनों सुतूं, साइदैने रिसालत पे लाखों सलाम, और जिनकी उंगलियां ऐसी कि उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंजाब रहमत की है जारी वाह वाह, और जिनके हुस्न का आलम यह है कि आला हज़रत कहते हैं, गुजरे जिस राह से वो सैयदे वाला होकर, रह गई सारी ज़मीं अंबरे सारा होकर, रुखे अनवर की तजल्ली जो कमर ने देखी, रह गया बोसा दहे नक्शे कफे पा होकर, रह गया बोसा दहे नक्शे कफे पा होकर, और जिनके इख्तियारात ऐसे कि जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल हैं, जिसको जो चाहे अता कर दे, और जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या से क्या कर दे, ज़मीं को आसमां कर दे, सुरैया को सरा कर दे, और जिनकी सलामी ऐसी कि तजल्लिए हक का सहर असर पर, सलात व तस्लीम की निछावर, दुरो या कुदसी पड़े जमा कर, खड़े सलामी के वास्ते थे, और जिनका सफर ऐसा कि खिरत से कह दो कि सर झुका ले, कह दो कि सर झुका ले, खिरत से कह दो कि सर झुका ले, घुमा से गुजरे गुजरने वाले, पड़े हैं या खुद जहत को लाले, किसे बताए किधर गए थे, और जिनकी जात ऐसी कि मुस्तफ़ा ए जात यकता आप हैं, यक ने जिसको यक बनाया आप हैं, और आप जैसा कोई हो सकता नहीं, अपनी हर खूबी में तन्हा आप, हर खूबी में तन्हा आप। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। सुनो, सुनते जाओ सुनते जाओ सुनते जाओ। 8 साल पर हाजिरी हो रही है। बहुत से लोगों ने पहचाना होगा या शायद नहीं पहचाना होगा। जिस वक्त मुनाज़िर अहले सुन्नत मुफ्ती फुरकान साहब क़िबला हयात से थे, तो उस वक्त मैंने जवाब देने के लिए मैं आया था। नजदियों के कुछ सवालात के जवाब थे, जो मैं डायरेक्ट मध्य प्रदेश से आया था, रेल पार यहीं पे, आज से 8 साल पहले।
اور پھر آج حاضر ہوا ہوں، لیکن میں نے موضوع جو اصلاح معاشرہ پر میں نے رکھا ہے، اس لیے میں کچھ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت معمول کے مطابق علماء اہل سنت اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، میں 2 شعر کی تشریح اعلیٰ حضرت کی کرنا چاہتا ہوں۔ لوگوں، جس اعلیٰ حضرت کو تم مانتے ہو نا، جس اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے مسلک پر تمہارا یقین اور عقیدہ ہے، جانتے ہو وہ اعلیٰ حضرت کی ذات کیا ہے؟ اٹھاؤ فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 14 کی ایک عبارت پڑھ رہا ہوں۔ ایک مولانا صاحب تقریر کے دوران، آج تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ ممبر شریف پر بھاڑ کی طرح نعت خواں آ گئے اور نچنیا کی طرح ناچ ناچ کر پورے مجمع کو تباہ کر دیتے ہیں اور پورے علماء اہل سنت کے تقدس کو پامال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگوں، آج جلسوں میں ضرورت ہے کہ تم نعت مصطفیٰ سنو تو کلام اعلیٰ حضرت سنو، نعت مصطفیٰ سنو تو کلام مفتی اعظم ہند سنو، نعت مصطفیٰ سنو تو کلام حسن رضا بریلوی سنو، اور جس خطیب کو بلاؤ اس خطیب سے کہو کہ جب تک تم ممبر پر رہو گے اس وقت تک تم قرآن کی آیت پڑھو یا مصطفیٰ جان رحمت کی حدیث پاک پڑھ کے لوگوں کو بتاؤ کہ ہمارا مسلک کیا ہے اور ہمارا عقیدہ کیا ہے، اور اصلاح معاشرہ پر بھی گفتگو کرو تو کبھی مصطفیٰ جان رحمت کی سیرت کو بیان کرو، کبھی حضرت ابوبکر صدیق کی سیرت کو بیان کرو۔ ایسے حوالے نہ دے جاؤ اور ایسی عبارت نہ پڑھ جاؤ جو دنیا کی کسی کتاب میں وہ عبارت آپ کو کھوجنے سے ملے نہ ملے۔ لوگوں، میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہر طرف سے آج ہم پر وار ہے، کوئی دیوبندی ہون کے وار کر رہا ہے، کوئی وہابی بن کر وار کر رہا ہے، لیکن اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا عقیدہ سنو۔ ایک مولانا صاحب نے تقریر کے دوران کہا، مصطفیٰ جان رحمت کو آپ کہتے ہیں تو مولانا صاحب کی مصطفیٰ جان رحمت یتیم اور غریب ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے سوال ہوا، سید دیدار علی شاہ علیہ رحمت و رضوان نے سوال کیا کہ اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں کہ ایک مولانا دوران تقریر مصطفیٰ جان رحمت کو یتیم اور غریب کہتا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے قلم سے کہا، قلم لکھ، قلم لکھ۔ قلم کیا کہتا ہے؟ سبحان اللہ، حضور اقدس اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 14، اللہ اکبر، اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں، حضور اقدس قاسم النعم مالک الارض رقاب الامم معطی منعم قسم قیم ولی والی علی عالی کاشف الکرب رافع الرتب رفیع المصر ممتنع الامثال خلیفہ مطلق حضرت رب صلی اللہ علیہ وسلم پر اس لفظ کا اطلاق ناجائز اور حرام ہے، ناجائز اور حرام ہے۔ جبھی تو کسی نے کیا خوب کہا تھا، مینار قصر رضا تو بلند کافی ہے، تم اس کے پہلے ہی زینے پہ چڑھ کے دکھلا دو، فتاوی رضویہ تو ایک کرامت ہے، ذرا حدائق بخشش پڑھ کے دکھلا دو، ذرا حدائق بخشش پڑھ کے دکھلا دو۔ لوگوں مجاز بنائیے، واہ معیار بنا دیا سبحان اللہ۔ غور سے سنو، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، یا رسول اللہ، سنیں گے نا؟ نبی کے نام پر پورا مجمع کہو یا رسول اللہ، سبحان اللہ۔ سنو غور سے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، یا رسول اللہ، تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ مہن پھول، یا رسول اللہ میری اوقات۔ سنو غور سے، اعلیٰ حضرت کا یہ شعر مکمل حدیث پاک ہے، سبحان اللہ۔ لوگوں، میں ثابت کر کے جانا چاہتا ہوں، غور سے سنو، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، اور اسی ضمن میں اعلیٰ حضرت ایک اور شعر بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں، قسمت میں لاکھ پیچ ہو 100 بل 1000 کج، قسمت میں لاکھ پیچ ہو 100 بل 1000 کج، یا رسول اللہ یہ ساری گتھی ایک تیرے سیدھی نظر کی ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، یا رسول اللہ تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ مہن پھول، یا رسول اللہ میری اوقات اور میری حیثیت یہ ہے آقا کہ میں چاہوں تو ایک تنکا بھی نہیں ہلا سکتا، لیکن اے کعبے کے بدر الدجا، اے طیبہ کے شمس الضحا، اے شافع روز جزا، اے دافع جملہ بلا، اے طیبہ کے ماہ تمام، اے جملہ رسل کے علمام، اے ہم غریبوں کے آقا، اگر آپ چاہ دے تو مصیبتوں کا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ساری کلفتیں کافور ہو جائے، ساری مصیبتیں دور ہو جائیں، یا رسول اللہ۔ لوگوں، اعلیٰ حضرت کا یہ شعر ہے۔ اب اٹھاؤ بخاری شریف، کون سی کتاب؟ بخاری شریف، سبحان اللہ۔ امیر المؤمنین فی الحدیث، امام المحدثین، امام محمد بن اسماعیل بخاری، تاریخ پیدائش 194 ہجری، تاریخ وفات 256 ہجری،
اور لکھا کس نے؟ امام ذہبی نے اپنی مشہور کتاب السیر اعلام النبلاء جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 394 پر. سبحان اللہ. امام بخاری کون ہے؟ ایک لفظ میں سننے کی کوشش کرو. اسی سیر اعلام النبلاء کے جلد نمبر 12 میں امام طواویسی کے ایک قول کو حضرت امام ذہبی نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جس رات امام بخاری کے انتقال کی گھڑی آئی، اس رات انہوں نے مصطفیٰ جان رحمت کو خواب میں دیکھا ہے. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ایک تیرے رخ کی روشنی، چین ہے دو جہان کی، انس کا انس اسی سے ہے، جان کی وہ جان ہے. یا رسول اللہ. دیکھا سرکار کھڑے ہیں صحابہ کے جھرمٹ میں. حضرت امام طواویسی کہتے ہیں ما وقوف کا یا رسول اللہ، اے مدینے کے شہنشاہ آپ کیوں کھڑے ہیں؟ تو حضرت امام طواویسی کو میرے مصطفیٰ جان رحمت نے جواب دیا، امام طواویسی امام محمد بن اسماعیل بخاری کا منتظر ہوں میں، وہ آج آ رہا ہے. سبحان اللہ. مجھے کہنے دو پیارے کہ حدیث پاک پڑھنے کی برکت کا یہ عالم، حدیث پاک لکھنے کی برکت کا یہ عالم کہ آمنہ کا لال امام بخاری کا انتظار. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت جب ہی تو کہتے ہیں میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان ہے. لوگوں اٹھائیے بخاری شریف. امام بخاری نے کتاب البیوع میں اس حدیث کو نقل فرماتے ہیں. سبحان اللہ. غور سے سنو پیارے، پورا مجمع محبت سے کہو یا رسول اللہ. عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال توفی عبداللہ ابن عمر وعلیہ دین فاستعنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم على غرمائه ان يدعوا من دينه فطلب النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يفعلوا فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم اذهب فصنف تمرك أصناف العجوة على حيدة وأزق زيد على حيدة ثم أرسل إلي ففعلت ثم أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجاء فجلس على أعلاه أو في وسطه ثم قال كل للقوم فقلتهم حتى اوفيتهم الذي وبقي تمري كأنه لم ينقص منه شيء. اے لوگوں پورا مجمع کہو یا رسول اللہ. لوگوں محدثین فرماتے ہیں کہ جس مجلس میں لوگ حدیث پڑھے اور حدیث سنے، اگر بیمار سنے تو اللہ شفا عطا کر دے، اگر بے روزگار سنے تو اللہ رزق کی دولت سے مالا مال کر دے، اور اگر کوئی جاہل سنے تو اللہ تبارک و تعالی حدیث پاک کی برکت سے اللہ تعالی اسے عالم بنا دے. سبحان اللہ. اے لوگوں محدثین تو یہاں تک کہتے ہیں، حضرت ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ جس کشتی میں بخاری شریف کو رکھی جائے اس کشتی کو اللہ تعالی جلنے سے، اللہ تعالی اس ڈوبنے سے اس کشتی کو پاک کر دیتا ہے. لہذا غور سے سنو. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے اداس چہرے پر بخاری شریف کتاب البیوع کی حدیث میں نے پڑھی ہے. سبحان اللہ. حضرت جابر کے اداس چہرے پر میرے آقا کی نظر پڑی. میرے مصطفیٰ نے پوچھا جابر کیوں اداس ہو؟ حضرت جابر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھ پر اتنا قرض ہے آقا کہ رات کی نیند ختم ہے یا رسول اللہ، دن کا چین ختم ہے اے مدینے کے شہنشاہ. یا رسول اللہ مسجد جاتا ہوں تو جن سے میں نے قرض لیا ہے سب مجھ سے مانگتے ہیں. میرے آقا نے پوچھا کتنا قرض ہے تم پر؟ حضرت جابر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھ پر کم و بیش 30 وسق کھجور قرض ہے. اب یہ علماء اہل سنت تشریف فرما ہے. اٹھائیے صدر الشریعہ بدر الطریقہ کی کتاب بہار شریعت اور وسق کے اقسام کو پڑھیے. وسق کو پڑھیے کہ وسق کہتے کس کو ہیں، ذرا غور سے سنو. اے لوگوں کم و بیش 30 وسق. آپ جب اس کو تخمیناً بیان کریں گے تو کم سے کم 70 کنٹل کھجور حضرت جابر پر قرض ہے. سبحان اللہ. غور سے سننا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جابر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بے چین اور بے قرار ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو تیرا قرض ادا ہو جائے گا. اعلیٰ حضرت کی نظر جب اس حدیث پاک پر پڑتی ہے تو بریلی کا امام قلم سے کہتا ہے قلم لے کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو، اور فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر. لوگوں غور سے سنو. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھ پر اتنا قرض ہے آقا کہ میری کمر ٹوٹ رہی ہے. میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ جابر ایک کام کرنا، چلے جانا باغ میں، باغ کے تمام کھجوروں کو توڑ لینا، توڑنے کے بعد ڈھیر بنانا، جب ڈھیر بن جائے تو میرے پاس آ جانا. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ باغ پہنچے، باغ کے تمام کھجوروں کو توڑا، مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ مقدس میں حاضر ہوئے. لوگوں یہ وہ بارگاہ عالی جا ہے کہ جب بریلی کے امام نے قلم سے کہا قلم لکھ تو قلم کہتا ہے بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مقر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں، وہی نور حق وہی ذل رب ہے، انہی سے سب ہے انہی کا سب، نہیں ان کے ملک میں آسما کہ زمین نہیں کہ زمان. سبحان اللہ.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, ताजुश शरिया ताजुश शरिया ताजुश शरिया ताजुश शरिया, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह माशाअल्लाह। लोगों सुनो गौर से, हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने से मेरे आका ने फरमाया, जाबिर बाग में पहुंचो और बाग के तमाम खजूरों को तोड़ो, तोड़ने के बाद ढेर बनाओ और ढेर बनाने के मेरे पास चले आना। अब जरा गौर से सुनिए प्यारे, जब हजरत जाबिर अपने बाग पहुंचे, बाग के तमाम खजूरों को तोड़ा तो लोगों 70 कुंटल अदा करना है, 100 किलो 200 किलो नहीं है, 70 कुंटल खजूर कर्ज है। लेकिन जरा इमाम बदरुद्दीन ऐनी की उम्दतुल कारी पढ़ो, इमाम हजर अस्कलानी की इरशादुस्सारी पढ़ो, इमाम कस्तलानी की इरशादुस्सारी पढ़ो, इमाम हजर अस्कलानी की फतहुल बारी पढ़ो और इस हदीस की शरह पढ़ के देखो। जब हजरत जाबिर ने अपने तमाम खजूरों को तोड़ा तो कम व बेश 100 किलो से ज्यादा खजूर नहीं हुए। दौड़े दौड़े आका की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, खजूर तोड़ लिया है आका, 100 किलो से ज्यादा खजूर नहीं है। मेरे आका फरमाते हैं, चलो। हजरत जाबिर के बाग में मदीने के शहंशाह हाजिर हैं। आला हजरत पुकार उठे, रब्बे आला की नेमत पर आला दुरूद, हक ताला की मिन्नत पे लाखों सलाम, मजहरे मसदरियत पर अजहर दुरूद, मसदरे मजहरियत पे लाखों सुभान अल्लाह। मेरे गौर से सुनो, हजरत जाबिर के बाग में मेरे मुस्तफ़ा पहुंचे। मेरे आका ने फरमाया, जाबिर सबको बुला लो। सब बुलाए गए। अब मेरे मुस्तफ़ा ने अपने लुआब दहन को नहीं लगाया, मेरे मुस्तफ़ा ने अपने दस्ते पाक नहीं रखे, मेरे मुस्तफ़ा ने बरकत की दुआ नहीं की। लोगों बुखारी शरीफ का जुमला बार बार कह रहा है और इसी तरह कंजुल उम्माल का जुमला कह रहा है, मजमुउज़ ज़वाइद का जुमला कह रहा है, किताबुश शिफा का जुमला कह रहा है। गौर से सुनो कि मेरे मुस्तफ़ा जाने रहमत उस खजूर पर 3-3 चक्कर लगाते हैं। अब मेरे आका ने फरमाया, जाबिर इस खजूर को उठाओ और जिसको जिसको कर्ज देना है देने लगो। अल्लाहु अकबर। गौर से सुनो, 70 कुंटल खजूर देना है। जिसके 5 कुंटल थे उसको भी दिए गए, जिसके 7 कुंटल थे उसको भी दिए गए, जिसके 12 कुंटल थे उसको भी दिए गए, जिसके 19 कुंटल थे उसको भी दिए गए, जिसके 17 कुंटल थे उसको भी दिए गए। अल्लाह के इज्जत की कसम 70 कुंटल खजूर हजरत जाबिर ने अदा कर दिए, लेकिन उनके ढेर से एक खजूर कम भी नहीं, खजूर कम भी नहीं हुआ। सुभान अल्लाह। आला हजरत की नजर जब इस हदीस पाक पर पड़ी तो बरेली के इमाम ने कलम से कहा, कलम ले, तिनका भी हमारे तो हिलाए नहीं हिलता, तुम चाहो तो हो जाए अभी कोहे मेहनत। जिंदाबाद जिंदाबाद।